سبب بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إرشاد باري تعالى ہے، يا أيها الذين آمنوا، أي إيمان والو، كتب عليكم القصاص في القتلى، مقتولوں میں برابری کرنا تم پر فرض کیا گیا ہے. الحر بالحر، آزاد بدلے آزاد کے، والعبد بالعبد، غلام بدلے غلام کے، والانثى بالانثى، عورت بدلے عورت کے. فمن عفی له من اخیہ شیء، پس جسے اس کے بھائی کی طرف سے کچھ بھی معاف کیا جائے. فاتباع بالمعروف واداء الیہ باحسان، تو دستور کے موافق مطالبہ کرنا چاہیے اور اسے نیکی کے ساتھ ادا کرنا چاہیے. ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ، یہ تمہارے رب کی طرف سے آسانی اور مہربانی ہے. فمن اعتدى بعد ذالک، بس جو اس کے بعد زیادتی کرے، فلہ عذاب علیم، تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے. ولکم فی القصاص حیات، اور تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے. یا اولی الالباب، اے عقل مندو، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ یا خون ریزی سے بچو. یہ آیت مبارکہ سورہ بقرہ کی فقہی اور قانونی احکام کے سلسلے کی ایک آیت ہے، جس میں اللہ رب العزت قصاص کے حوالے سے رہنمائی فرما رہے ہیں. سب سے پہلے قصاص کہتے کسے ہیں؟ قتل کی تین صورتیں ہیں. پہلی صورت ہے قتل عمد، جس میں ارادتاً قتل کیا جائے، اور دوسری صورت ہے قتل خطا، غلطی سے کوئی مارا جائے، اور تیسری ہے قتل شبہ عمد، ارادہ مارنے کا نہیں تھا لیکن آلہ ایسا استعمال کیا جس سے عموماً قتل ہو جاتا ہے. قتل خطا میں، قتل عمد میں تو بالکل ارادہ ہے کہ مار ہی دینا ہے، اور دوسری صورت میں قتل خطا غلطی ہو گئی، نشانہ شکار کی طرف کرنا تھا لیکن لگ کسی انسان کو گیا. قتل شبہ عمد کیا ہے؟ مارنا نہیں چاہتا تھا لیکن اس کے ہاتھوں سے کسی لڑائی میں وہ بندہ مارا گیا، اور جس چیز سے مارا گیا عموماً اس سے وہ بندے مر جاتے ہیں. پہلی جو صورت ہے، جو قتل عمد ہے، اس میں قصاص ہے، یعنی کہ مقتول کا بدلہ لیا جائے گا قتل کی صورت میں، جس کو یہاں پر قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے لفظ قصاص استعمال کیا، اور حضرت لاہوری رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ممانع کیا برابری کرنا، یعنی کہ جیسی کرنی ویسی برتنی. اور جو دوسرے دو قسمیں ہیں قتل کی، جس میں شبہ عمد ہے اور جس میں قتل خطا ہے، اس میں قصاص نہیں ہے بلکہ اس میں دیت ہوگی. دیت کیا ہے؟ دیت پہلی صورت 100 اونٹ ہے، دوسری صورت 10,000 چاندی کے سکے ہیں، اور ان میں سے ایک سکے کا وزن کتنا ہوگا سمجھنے کے لیے، اگر 3 سکے ملائے جائیں تو تقریباً وزن بنے گا 1 تولے کے برابر، اور اگر وہ سونے کے سکے ہوں تو وہ 1,000 دینار ہوں گے. یعنی پہلے زمانے میں سونے کے سکے کو دینار کہتے تھے اور چاندی کے سکے کو درہم کہتے تھے. تو 3 سکے اگر سونے کے ملائے جائیں تو وہ تقریباً 1 تولے کے قریب بنتا ہے. آپ خود آج کے ماحول اور آج کی قیمت کے مطابق اندازہ لگائیں تو یہ رقم کروڑوں میں بنتی ہے، اور اگر آپ اونٹوں 100 اونٹوں کی قیمت لگا لیں تب بھی رقم ٹھیک ٹھاک بنتی ہے. تو یہ ہے دیت، پہلی
صورت میں تو قصاص ہے جس میں قتل عمد ہے جان بوجھ کے ارادتاً قتل کیا ہے، دوسری دو صورتوں میں جو شبہ عمد ہے اور قتل خطا ہے اس میں دیت کا معاملہ ہوگا۔ تو اللہ رب العزت اس حوالے سے ہماری رہنمائی فرما رہے ہیں، اے ایمان والو تم پر مقرر کیا گیا ہے، فرض کیا گیا ہے، علیکم القصاص فی القتلا جو مقتولین ہیں، جو مارے جائیں، جو قتل کیے جائیں، ان کے میں تم برابری تم پہ فرض کی گئی ہے، یعنی قتل کے بدلے میں قتل، اور یہ برابری کی بنیاد پہ ہوگا۔ آگے جو میں نے تفصیلات بیان کی ہیں، یہ احادیث مبارکہ اور فقہا نے ضابطے مقرر کیے ہیں، قرآن مجید نے تو سیدھا ایک حکم دیا، آگے اس کی تفصیلات کتب احادیث میں اور فقہا کرام نے بیان کی۔ اب اس آیت کے اگلے حصے میں اللہ رب العزت زمانہ جاہلیت کی ایک رسم کو توڑ رہے ہیں، یا زمانہ جاہلیت کی ایک روایت کو ختم کر رہے ہیں۔ فرمایا گیا الحر بالحر، آزاد بدلے آزاد کے، والعبد بالعبد، غلام بدلے غلام کے، والانثى بالانثى، عورت بدلے عورت کے۔ ہوتا کیا تھا، جس کو تفسیر عثمانی میں بھی نقل کیا گیا، ہوتا یہ تھا کہ اگر کسی بڑے قبیلے کا شخص چھوٹے قبیلے سے قتل ہو جاتا ہے، ایک چھوٹے قبیلے نے بڑے قبیلے کے بندے کو قتل کر دیا، اگر قتل کرنے والا غلام ہے، قتل کرنے والا غلام ہے اور وہ بڑے قبیلے کے کسی شخص کو قتل کر رہا ہے، تو وہ کیا کرتے تھے، چونکہ تمہارا قبیلہ چھوٹا ہے ہم اس غلام کو نہیں قتل کریں گے بلکہ تمہارے قبیلے کے کسی آزاد کو قتل کریں گے۔ ایک نمبر دو، اگر چھوٹے قبیلے کی کسی عورت سے کوئی قتل ہو جاتا، کسی چھوٹے قبیلے کی عورت سے قتل ہو جاتا تو حق تو یہ بنتا تھا، برابری تو یہ تھی کہ اسی عورت کو قتل کیا جائے جس سے یہ جرم سرزد ہوا ہے۔ وہ مطالبہ کرتے نہیں، ہمارا قبیلہ بڑا ہے، ہم عورت کو نہیں تمہارے قبیلے کے مرد کو قتل کریں۔ اسی طرح اگر کسی چھوٹے قبیلے کے آزاد مرد سے بڑے قبیلے کا کوئی بندہ مارا جاتا تو وہ کیا کہتے، ہم ایک آزاد نہیں بلکہ اس کے بدلے میں دو ماریں گے۔ اب اس کا الٹ کر لیں، اگر کسی بڑے قبیلے کا شخص کسی چھوٹے قبیلے کے غلام کو قتل کر دیتا تو وہ کہتے غلام کا کوئی حساب کتاب نہیں، چھٹی کرو، اور اگر آزاد کو قتل کر دیتے تو کہتے ہم تو اپنے آزاد کو نہیں مارنے دیں گے، جس آزاد نے ہمارے تمہارے آزاد کو مارا ہے ہم اس کے بدلے میں اپنا غلام پیش کر۔ یعنی وہ اس حوالے سے بڑا قبیلہ چھوٹا قبیلہ اس میں بڑی جو ہے وہ روح رعایت رکھتے تھے، یہ روایت تھی ان کے ہاں، لیکن اللہ رب العزت نے یہاں پر برابری کا قانون بیان کیا، الحر بالحر، اگر قتل کیا ہے آزاد نے تو بعین ہی وہی بندہ قتل کیا جائے گا، چاہے اس کا سٹیٹس کوئی بھی ہو، چاہے وہ غلام ہے، چاہے وہ عورت ہے، چاہے وہ آزاد مرد ہے، جس نے قتل کیا ہے وہی اس کے مقابلے میں قتل کیا جائے گا۔ اللہ نے تین مثالوں، تین الفاظ کے ساتھ، الحر بالحر، آزاد بدلے آزاد کے، غلام بدلے غلام کے، عورت بدلے عورت کے، اس میں کسی طرح کا کوئی فرق اور امتیاز نہیں کیا جائے گا۔ اور پھر آگے اللہ فرماتے ہیں فمن عفی له من اخیه شیء، اور جو کوئی اپنے بھائی کو کچھ معاف کر دے، یعنی کہ راستہ معافی کا بھی رکھا، راستہ معافی کا بھی رکھا کہ اگر کوئی معاف کرنا چاہے تو یہ اس کا حق ہے کہ وہ معاف کر سکتا ہے، اور اس کی ایک صورت دیت کی ہے اور دوسری صورت کچھ بھی نہ لینا، وہ مرضی ہے۔ یہاں پر ایک بات ہمارے سمجھنے کی ہے، اگر کوئی خاندان یا کوئی قبیلہ یا کوئی فرد قصاص کے بجائے دیت لے لیتا ہے تو اس میں ہمیں کسی طرح کا کوئی طعنہ نہیں مارنا چاہیے، جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے کہ جناب انہوں نے خون بیچ دیا، انہوں نے یہ کر دیا، جب دین اسلام نے ایک راہ مقرر کی ہے تو پھر ہمیں اس حوالے سے کسی چیم گوئیوں کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بہت ہی غلط بات ہے اور غیر مناسب بات ہے، اللہ سے زیادہ غیرت مند کون ہو سکتا ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ
غیرت مند کون ہو سکتا ہے؟ ان کا دین ہی راستہ نکال رہا ہے. جب راستہ نکل رہا ہے تو پھر ہمیں ان چیمگوئیوں میں پڑھ کے ہمیں دین اسلام کے حوالے سے شکوک و شبہات پیدا نہیں کرنے چاہیے. جب اللہ فرما رہے ہیں فَمَنْ اُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٌ, اور بس جسے اس کے بھائی کی طرف سے کچھ معاف کیا جائے, فَاتِّبَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ, تو کیا کرے؟ دستور کے مطابق جو وہ معاملات دیت کے چلتے ہیں اس کو ادا کیا جائے, وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ, اور اسے نیکی کے ساتھ ادا کرنا چاہیے, یہ بھی اچھے طریقے سے ادا کرنا چاہیے. یعنی کہ اگر آپ دے رہے ہیں تو اس میں بھی پہلو جو ہے وہ مثبت ہونا چاہیے, اور ادائیگی کے وقت وہ پہلو منفی نہیں ہونا چاہیے, جیسے ہمارے ذہنوں میں کچھ منفی پہلو اس معاملے میں آ جاتے ہیں. تو یہ بات جو ہے وہ سیدھی سیدھی اللہ نے بیان فرمائی, اور وہ دیت کا پورا ایک طریقہ کار موجود ہے جس کو اسلام نے مقرر کیا ہے. اگر ہم اس کی تفصیلات میں جائیں تو وہ عام گفتگو میں ضروری نہیں ہے. فقہاء کرام نے بہت لمبی چوڑی سوالے سے تعبیرات اور بہت سی بحثیں کی ہیں, ان میں جانے کی فی الحال سادہ ترجمہ القرآن اور درس میں ضروری نہیں ہوتی. ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ, دیکھیں اللہ نے فرمایا قصاص مقرر ہے, دوسرا راستہ بھی مقرر ہے, اور پھر اللہ دوسرے راستے کو بیان کر کے کیا فرما رہے ہیں, یہ تمہارے رب کی طرف سے آسانی اور مہربانی ہے. چاہے قصاص کا معاملہ ہو یہ بھی بڑی مہربانی ہے. کیوں؟ اللہ کیا چاہتے ہیں, اگر ایک قتل ہو گیا دوسرا قتل ہو جائے, کام ختم ہو جائے. یہ لڑائیاں دشمنیاں نسل در نسل نہیں چلنی چاہیے. ایک اگر معافی کا کوئی اصول بن جائے اور دیت کا کوئی سلسلہ چل جائے تو اس میں بھی تمہارے رب کی طرف سے یہ آسانی اور رحمت ہے. اس کے علاوہ تمہارے رب کی طرف سے ایک کوئی ایسا دشواری کا معاملہ نہیں, کوئی مشکل کا معاملہ نہیں. ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ, یہ تمہارے رب کی طرف سے آسانی اور مہربانی ہے. فمن اعتدی بعد ذالک فلہ عذاب علیم, بس جو اس کے بعد زیادتی کرے تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے. مفسرین لکھنا ہے وہ زیادتی کیا ہے. مفسرین بیان کرتے ہیں کہ دیت بھی لے لی, دیت بھی لے لی, اور بعد میں جا کے اس بندے کو قتل بھی کر ڈالا. دونوں صورتیں کسی طور پہ بھی درست نہیں ہیں. اور ایک بات یہاں پہ جو بیان کی گئی فقہا نے کہ یہ جو معاملہ ہے نا, یہ سارا قصاص کا اور یہ سارے معاملات, یہ حکومت کی نگرانی میں ہونے چاہیے. آپ خود سے ہتھیار اٹھا کر اپنے مقتول کا بدلہ لے نہیں سکتے, یہ جرم ہوگا, یہ کوئی انصاف نہیں ہوگا. اس کے لیے جو راستہ معاشرے میں قانون کے اندر موجود ہو اس کو اختیار کیا جائے, اور پھر آپ دیت دے لیں اور اس کے بعد بھی آپ قتل بھی کر دیں تو یہ فمن اعتدی بعد ذالک, اس کو زیادتی قرار دیا گیا ہے. فلہ عذاب علیم, اور پس اس معاملے میں تمہارے لیے کیا ہے, دردناک عذاب ہوگا اگر تم ایسا زیادتی کرو گے. پھر اللہ تعالیٰ دوسری آیت مبارکہ میں فرماتے ہیں وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ حیاتن, اور تمہارے لیے قصاص میں زندگی. معاشرے میں قتل کے بدلے میں جب قتل ہوگا تو کوئی دوسرا اس طرف قدم نہیں بڑھائے گا, کوئی کسی میں جرم کی جرت پیدا نہیں ہوگی. ہمارے معاشرے میں جرم کی جرت پیدا ہی تب ہوتی ہے جب قانون پر مکمل عمل درآمد نہیں ہوتا. جب قانون پر مکمل عمل درآمد ہو تو پھر کوئی دوسرا تیسرا چوتھا جرم کرنے کی طرف متوجہ نہیں ہوتا. تو ایک تو معنی اس کا یہ ہے, دوسرا معنی یہ کہ لڑائی خاندانی طور پہ آگے نہیں بڑھے گی اگر ہم اسلام کے اس قانون قصاص پہ عمل کریں گے. تیسرا, جب کسی مقتول کے بدلے میں قاتل قتل کر دیا جائے گا وہ اپنی سزا دنیا میں بھگت جائے گا, اللہ تعالیٰ اس کو اخروی حیات میں کامیاب فرما دے گا. دنیا کا معاملہ دنیا میں ختم ہو جائے گا اور پھر وہ آخرت میں اللہ کے سامنے اس طرح سے جواب دے نہیں ہوگا, کیونکہ وہ اپنی سزا بھگت کے. جیسے کہ آپ نے یہ واقعہ سنے ہوں گے جب ایک صحابی رسول حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زنا سرزد ہو گیا تو خود سزا کے لیے اپنے لیے کیوں پیش کیا, تاکہ میں اس جرم کی سزا دنیا میں ہی بھگت لوں, آخرت میں مجھے
سخت عذاب کی طرف منتقل نہ کیا جائے. ایسے ہی معاملہ قصاص کا ہے. اللہ فرماتے ہیں یا اولی الالباب, اے عقل مندو سمجھو تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے. لعلکم تتقون, تاکہ تم پرہیزگار. تتقون کا عمومی معنی پرہیزگار ہوتا ہے, اللہ کا ڈر ہوتا ہے, لیکن یہاں پر آپ توجہ کریں, تاکہ تم خون ریزی سے بچو. اللہ نے ترجمہ کیا تاکہ تم مزید خون ریزی سے بچو, یعنی اب یہاں پر قصاص کے اسلامی اصول پر جب عمل کر لیا جائے گا تو پھر وہیں پہ خون ریزی کا دروازہ بند ہو جائے گا. اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کی ان آیات اور احکام کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی رسول کریم. ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة ربنا لا تضع قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم ارزقنا انت خير الرازقين. اللهم ارحمنا انت ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا انك انت الغفور الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وبناته واهله واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم.